دودھ اور گھر کا اثر تھا جس نے تازیہ ورن اپنے کاندھے پر بٹھایا تو یاد رکھنا جو جیسا ہوتا ہے ویسا ہی اس کو نظر آتا ہے اس میں آپ کی غلطی نہیں ہے اگر کوئی تازیہ پہ بہتان لگائے یہ آپ پر بہتان نہیں ہے یہ حضرت عشق پر بہتان ہے یہ عطائے رسول پر بہتان ہے یہ عطائے فاطمہ زہرا پر بہتان ہے کیونکہ تازیہ دادی ہم نے اپنے باپ کو دیکھ کر شروع نہیں کیا تازیہ دادی ہم نے غریب نواز کو دیکھ کر شروع کیا تازیہ دادی ہم نے سرکار عالم بنا اشرف اللہ العالمین کو کہتا رہے کہتا رہے انما الاعمال بالنیات كما قال صلی اللہ علیہ والہ وسلم رواہ البخاری میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام زمانے کا قدر ابو سے ارشاد فرماتے ہیں بے شک اعمال کا سارا دار و مدار نیت پر ہے جیسا نیت ویسی برکت جیسا خیال ویسی عطا ہے جو سوچ کر آؤ گے اس جشن سے وہی پاؤ گے